بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مبشر صدیق آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج کی تاریخ میں سب لوگوں کو سب جگہ پہ ایک ہی پریشانی ہے. سب لوگ سب جگہ یہی بولتے ہیں کہ کمپٹیشن بہت زیادہ ہے, کون سا کام شروع کریں. ہر کام میں اتنا کمپٹیشن بڑھ گیا ہے کہ کوئی ہم کام نہیں کر سکتے. پر میں یہ مانتا ہوں کہ ہسٹری میں ایسا وقت کبھی نہیں آیا جیسا ابھی ہے. کامیاب ہونا جتنا آج آسان ہے اتنا پہلے کبھی نہیں تھا. چاہے جو بھی آپ کا پروفیشن ہو, میں یہ مانتا ہوں کہ آج کے دور میں کمپٹیشن ہے ہی نہیں, کوئی کمپٹیشن نہیں ہے. میں آپ سب لوگوں سے ایک سوال پوچھتا ہوں, سوال دھیان سے سنیے گا. آپ کتنے لوگوں کو جانتے ہیں جو جتنے ان کو پیسے ملتے ہیں اس سے زیادہ کام کرنے کو وہ تیار ہیں؟ کتنے لوگوں کو آپ جانتے ہیں؟ زیادہ تر لوگ آپ کو ایسے ملیں گے جن کو جتنے پیسے ملتے ہیں وہ اتنا بھی کام نہیں کرتے, اور کچھ ایسے لوگ ہیں وہ اتنا ہی کام کرتے ہیں جس سے ان کی جان چھوٹ جائے, اور ایک بہت چھوٹی سی پرسنٹیج ہے جس کو جتنے پیسے ملتے ہیں اس سے زیادہ کام کر کے وہ آپ کو لوٹاتے ہیں. اگر آپ اس چھوٹی سی پرسنٹیج میں آتے ہو, چاہے آپ کا جو بھی پروفیشن ہو, تو آپ مجھے بتائیے کہ آپ کا کمپٹیشن ہے کہاں. آج کی تاریخ میں آپ کو اچھا وکیل نہیں ملتا, اچھا ڈاکٹر نہیں ملتا, آپ کو اچھا اکاؤنٹنٹ نہیں ملتا, اچھا پلمبر نہیں ملتا, اچھا الیکٹریشن نہیں ملتا. سوال یہ ہے, جتنے آپ کو پیسے ملتے ہیں اس سے زیادہ کام کرنے کے لیے آپ تیار ہیں؟ آپ کسی بھی کامیاب انسان کی بایوگرافی پڑھیں, کسی کامیاب آرگنائزیشن کی بایوگرافی آپ پڑھ کے دیکھ لیں, ان سب لوگوں کا ایک ہی اصول رہا ہوگا, اور وہ اصول ہے, مجھے جتنا ملے گا میں اس سے زیادہ لٹاؤں گا. اپنے خاندان کو جتنا ملا ہے اس سے زیادہ لٹاؤں گا, اپنے کسٹمر کو جتنا ملا ہے اس سے زیادہ لٹاؤں گا, اپنی آرگنائزیشن کو جتنا ملا ہے اس سے زیادہ لٹاؤں گا, اپنے ملک کو, اپنی قوم کو. یہ میری فلسفی نہیں ہے. آپ کسی بھی کامیاب انسان کی فلسفی دیکھیں جس نے کامیابی حاصل کی ہے اور اس کے بعد کامیابی کو قائم رکھا ہے. کامیابی حاصل کرنا ایک چیز ہے اور کامیابی کو قائم رکھنا دوسری چیز ہے. کامیابی کو حاصل کیا ہے اور کامیابی کو قائم رکھا ہے اور اس کے بعد اپنی گڈ ول مینٹین کی ہے. تین چیزیں ضروری ہیں, کامیابی, کامیابی کو قائم رکھنا, اور تیسرا گڈ ول کو مینٹین رکھنا. تینوں کو جس نے مینٹین کیا ہے وہ سب اسی اصول سے جیے ہیں. اب آپ لوگ ایک بات بتائیے, اگر ہم سب لوگ آج سے اس اصول سے جئیں, ہمارا کمپٹیشن ہے کہاں؟ ہم ہی کمپٹیشن بن جائیں گے دوسروں کے لیے. آج سے اپنی زندگی میں یہ اصول اپنائیں اور انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے. مبشر صدیق کو اجازت دیجئے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.